بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں آپ کا دوست عمران، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل پی کے جانور، ہم آپ کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ تو آج آپ دوستوں کی خدمت میں ایک پیاری خوبصورت اعلیٰ نسل کی گائیں لے کر آئے ہیں جو کہ آسٹریلین اور فریزین میں ہیں۔ ماشاءاللہ ایک اچھی اور خوبصورت، بہت ہی پیاری خوبصورت پرنٹ میں ہے۔ ماشاءاللہ گائیں کو ہر طرح، ویڈیو کے اینڈ تک دیکھیں کیونکہ اس میں ایک بہت مزے کی بات آج بتانے جا رہا ہوں، جس کو دیکھ کر آپ کا دل، سن کر آپ کا دل خوش ہوگا۔ ویڈیو کو اینڈ تک بس دیکھیں، جو اینڈ میں آپ کو بات بتاؤں گا۔ ہوانا دیکھ لیں، پہلے سوئے میں گائے ہیں، منہ سے دو دانت ہیں، پہلے سوئے میں سوئی ہوئی گائے ہیں، اور گارنٹی کے ساتھ دودھ جو ہے اس کا 20 لیٹر ہے۔ گارنٹی کے ساتھ اس کا لیٹر جو دودھ ہے 20 لیٹر ہے، فل گارنٹی اس کی۔ میں نے خود ایک ٹائم کی چوائی کرائی ہے، کیونکہ میں ہمیشہ اب یہی کرنے لگا ہوں کہ اس کی پہلے چوائی کراتا ہوں۔ اگر کوئی یہ کہے نا ویڈیو ہماری لگائیں، اس کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ بعد میں اگر کوئی دودھ وغیرہ کم دے تو ہم پہ پھر لوگ بات کرتے ہیں، تو اس لیے میں چوائی کراتا ہوں ایک ٹائم کی۔ تو یہ ماشاءاللہ ایک اچھے پرنٹ میں، پہلے سوئے نیچے اس کا بچڑا ہے، وہ بھی دکھائیں گے۔ اس کا ہوانا دیکھ سکتے ہیں کتنا پیارا ہوانا، 20 لیٹر دونوں ٹائم کا فل گارنٹی کے ساتھ دودھ۔ ہاں آگے میں یہ مزے کی بات بتانے جا رہا تھا، وہ کون سی ہے؟ یہ بات ہے کہ ان کو بہت زیادہ مجبوری ہے، پیچھے ہوانا بھی دیکھ، بہت زیادہ ان کی مجبوری ہے کیونکہ کرونا وائرس کی وجہ سے لوگوں کو کافی مجبوریاں، آگے پیچھے کہیں جا نہیں رہے، پھر اپنے جانور وغیرہ جس طرح چیزیں سیل کرتے ہمیں گزارا کر رہے ہیں۔ تو ان کو مجبوری کی وجہ سے انہوں نے کہا ہے کہ ہم، یعنی کہ ادھر سے بیپاری ساتھ والے قریب والے بھی نہیں لے رہے، کیونکہ وہ ان دنوں بیپاریوں کے پاس پیسے ہیں، اگر پیسے ہیں بھی تو آگے سیل نہیں ہوتی۔ تو اس لیے کہہ رہا ہوں پورا 1.5 لاکھ فکس ریٹ انہوں نے 1.5 لاکھ مانگا، حالانکہ یہ 2 لاکھ 2.5 لاکھ سے گائیں کم نہیں ملنی تھی، مجبوری کی وجہ سے بیچارے سیل کر رہے ہیں۔ پورا فکس 1.5 لاکھ ریٹ ہے، اگر اس میں بھی اگر کوئی گائے کو مسئلہ نہیں، چوائی کر کے چیک کر کے جا سکتے ہیں۔ تو مطلب کہ گائے کو چیک کر کے چوائی کر کے 100% ڈاکٹر کو بھی ساتھ لے کر کی چیک ان کرا سکتے، کوئی گائے کو مسئلہ نہیں، 100% اس کی میں گارنٹی دوں گا۔ پورے 1.5 لاکھ فکس ریٹ مانگے، آج تک میں نے اتنے جانور خوبصورت اتنا اس کا کبھی نہیں ریٹ سنا، پیچھے سے ہوانا دیکھ رہے ہیں۔ تو ماشاءاللہ ایک اچھے 20 لیٹر فل گارنٹی کے ساتھ دودھ ہے اس کا، اس کی میں بھی گارنٹی دے سکتا ہوں کیونکہ میں نے خود چوائی کے، پیچھے سے ہوانا دیکھ لیں، مجبوری کی وجہ سے سیل کر رہے ہیں۔ 1.5 لاکھ پورا فکس، 1.5 لاکھ 1,50,000، یعنی کہ پورے اس کے فکس ریٹ انہوں نے مانگے، 1 روپیہ نہیں کم ہونا۔ بیچارے مجبوری کی وجہ سے سیل کر رہے ہیں۔ اگر کسی بھائی نے لینی ہو تو ہمارا کال اور واٹس ایپ اسکرین پہ دیو، جلد سے جلد، صرف اونلی واٹس ایپ ہے، صرف واٹس ایپ پہ ہی رابطہ دوست کریں، اونلی واٹس ایپ اویلیبل ہوگا۔ یہ 03434107292 دیا ہوا، ہم سے رابطہ کر کے سودا فائنل کر سکتے، جلد سے جلد رابطہ۔ اس طرح کی چیز منٹوں میں سیل ہوتی ہے، جس نے بھی کرنا ہے تو مجھے امید ہے یہ 5-10 منٹ کے اندر اندر ہی سیل ہوگی جب ویڈیو اپلوڈ۔ سو اس ویڈیو کے ساتھ دوستوں زیادہ چاہتا دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ، اللہ حافظ۔